व्हाइट हाउस का लश ग्रीन लॉन, कैमरास की चमक दमक और दुनिया भर की न्यूज़ चैनल्स की ब्रेकिंग हेडलाइन। The winds of normalization swept across the White to House. sign normalization of relations documents with the UAE and with Bahrain. Several countries, even the big ones, that will join the Abraham Accords and normalize ties with Israel. एक तारीखी हैंडशेक होने वाला था। इसराइल की प्राइम मिनिस्टर और गल्फ लीडर के रिप्रेजेंटेटिव्स एक दूसरे के साथ हाथ मिला रहे हैं और बीच में डोनाल्ड ट्रंप जो इस मूवमेंट को अपनी पीस लीगेसी बनाकर दुनिया को दिखाना चाहते हैं। 15 सितंबर 2020 का दिन था। मीडिया फुल कवरेज दे रही है। A breakthrough for peace in the Middle East. This is peace in the Middle East without blood all over the sand. I say it. Right now it's been blood all over the sand for decades and decades and decades. लेकिन असली सवाल कोई नहीं पूछ रहा था, क्या ये सच में पीस है या एक और शॉर्टकट जहां पावर और ताकत को इंसाफ से ज्यादा अहमियत दी गई। क्योंकि जिस वक्त ये हैंडशेक हो रहा था, फलस्तीनी असली स्टेक होल्डर्स उन्हें टेबल पर बुलाया भी नहीं। तो दोस्तों, आज हम अब्राहम अकॉर्ड्स की कहानी रिकॉर्ड करेंगे। ये डील्स कहां से आई, किसने इन्हें शेप दिया, क्या फायदा और कंट्रडिक्शन निकल कर सामने आई, और सबसे इम्पोर्टेंट फलस्तीनियों के लिए इसका क्या मतलब है। अब्राहम अकॉर्ड को समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। मिडिल ईस्ट की कहानी सिर्फ पॉलिटिक्स की नहीं, इज्जत, जमीन और आइडेंटिटी की कहानी है। और इसके बीच फलस्तीन एक खुला जख्म जो अभी तक नहीं भर सका। अब्राहम अकॉर्ड नाम सिंबॉलिकली चूज किया गया। अब्राहम यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जिन्हें यहूदी, ईसाई और मुसलमान तीनों अल्लाह का नबी मानते हैं। लेकिन दुख की बात यह है कि जब ये सब हो रहा था तो सबसे ज्यादा नुकसान फलस्तीन को हुआ। 1948 का नकबा, जब 7,50,000 फलस्तीनी अपनी जमीन से निकाल लिए गए, कि उस वक्त फलस्तीन की आधी आबादी थी। 1967 की 6 रोजा जंग जिसमें इसराइल ने वेस्ट बैंक और गजा पर भी कब्जा किया। यूएन रेजोल्यूशन को बार बार इग्नोर किया जो कह रही थी इसराइल को कि विड्रॉल करो। आज वेस्ट बैंक में 7 लाख से ज्यादा इसराइली आबाद हैं। पीस डील्स पहले भी हुई है। मिस्र ने 1979 में और जॉर्डन ने 1994 में इसराइल को रिकॉग्नाइज किया, लेकिन तब भी फलस्तीन राइट्स को पूरी तरह इग्नोर नहीं किया गया। ऑल्दो अकॉर्ड ने 2 स्टेट सॉल्यूशन का वादा किया। 2002 में अरब पीस इनिशिएटिव आई। सऊदी क्राउन प्रिंस अब्दुल्ला की तरफ से डिमांड किया गया कि अगर इसराइल 1967 के बॉर्डर पर वापस चला जाए, ईस्ट यरूशलेम को फलस्तीन का कैपिटल माने और रेफ्यूजीज का मसला हल करे, तो पूरी अरब दुनिया टाइज नॉर्मलाइज करने को तैयार है। एक यूनाइटेड फ्रंट था, फलस्तीन का काज सेंटर में था। लेकिन 2010 के बाद नैरेटिव बदलने लगा। ईरान एक रीजनल पावर बनकर उभरा। गल्फ स्टेट को लगा उसकी असली दुश्मन अब ईरान है और इसराइल इस जंग में एक नेचुरल पार्टनर बन सकता है। साथ ही यूएई और बहरीन जैसी कंट्रीज ऑयल डिपेंडेंसी से निकलकर अपनी इकोनॉमीज डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। इसराइल जो एक स्टार्टअप नेशन कहलाता है, उसके लिए एक परफेक्ट पार्टनर था। एआई, साइबर टेक, डिजिटलाइजेशन, हेल्थ केयर, इनोवेशन और वेपनरी। और फिर आया अमेरिका का रोल। ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन ओपनली प्रो इसराइल, यरूशलेम को इसराइल के कैपिटल रिकॉग्नाइज किया, गोलान हाइट्स पर इसराइल के कब्जे को एक्सेप्ट किया और सो कॉल्ड डील ऑफ द सेंचुरी, जिसमें फलस्तीनियों को ऑलमोस्ट इग्नोर किया गया। अगस्त 2020 में यूएई ने इसराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करने के लिए ऐलान किया। इसके बाद बहरीन ने भी ऐलान किया। व्हाइट हाउस लॉन में हैंडशेक हो गया। दिसंबर 2020 में मोरक्को शामिल हुआ। उसके बाद यूएस ने वेस्टर्न सहारा क्लेम, दिसंबर 2020 में मोरक्को शामिल हुआ। उसके बदले यूएस ने वेस्टर्न सहारा क्लेम रिकॉग्नाइज किया। जनवरी 2021 में सूडान ने भी साइन किया, लेकिन वहां पर क्योंकि सिविल वॉर चल रहा है, इसलिए अभी तक डील कंप्लीट नहीं। अब आते हैं स्टेट्स पर। यूएई इसराइल ट्रेड जो 0 पर था, 2024 तक 3.2 बिलियन तक पहुंच गया। डिफेंस एक्सपोर्ट्स भी 50% बढ़ गई। लेकिन फलस्तीनियों के लिए ये गद्दारी। अरब पीस इनिशिएटिव्स के कलेक्टिव फ्रंट्स को तोड़कर हर मुल्क अपना अपना डील करने लगा और हर कोई अपना उल्लू सीधा करने लगा। यहाँ से ही एक बहुत बड़ी कंट्रडिक्शन शुरू होती। क्या ये प्रैग्मेटिज्म था या इंसाफ की कुर्बानी? ट्रम्प के लिए अब्राहम अकॉर्ड एक लीगेसी प्रोजेक्ट था। री
الیکشن کا کارڈ اور ایران کو کاؤنٹر کرنے کا طریقہ۔ نتنیاہو کے لیے جیک پاٹ، نارملائزیشن وہ بھی بنا 1 انچ زمین دیے، سیٹلمنٹ اور بھی بڑھ جائیں گے۔ دبئی کے کراؤن پرنس محمد بن زاید ال نہیان نے F-35 جیٹ سیکیور کیے اور اپنے ٹیک ہب ڈریمز کو بوسٹ کیا۔ بحرین نے ایران کے خوف میں اسرائیل سے ٹپ اپ کیا۔ مراکو نے ویسٹرن سہارا کلیم کے بدلے نارملائزیشن کیا۔ سوڈان نے سینکشنز ریلیف کے لیے جوائن کرنے کی کوشش کی۔ ہر لیڈر اپنے نیشنل یا پرسنل فائدے کے لیے نیگوشیٹ کر رہا تھا اور اس بیچ فلسطینیوں کی آہ و پکار کوئی نہیں سن رہا۔ اب اگر نمبرز دیکھیں، دبئی اور اسرائیل ٹریڈ سے 4 سال میں $3.2 بلین تک پہنچ گیا۔ رینڈ یعنی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے مطابق اگر I2U2 اکنامکس ابراہم ایکارڈ کو جوائن کر لے تو اکنامک ایکٹیویٹی $1 ٹریلین تک پہنچ جائے گی اور 4 ملین جاب کریٹ کر سکتی۔ I2 کا مطلب انڈیا اور اسرائیل اور U2 کا مطلب UAE اور USA۔ لیکن کنٹرڈکشن بھی اتنی ہی شارپ۔ دبئی نے کہا ہم انیکسیشن کو روکنے کے لیے ڈیل کر رہے ہیں، لیکن بعد میں انیکسیشن ویسے ہی جائے، مطلب سسپینشن ایک دو کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اور عوام سرویز کہتی ہیں کہ 2022 تک 73% سعودیز ابراہم ایکارڈ کو نیگیٹو سمجھتے تھے۔ دبئی میں بھی 2025 تک 80% اپوزیشن بڑھ گئی، یعنی گورنمنٹ سیلیبریٹ کر رہی تھی اور عام عوام اس سے بالکل ناخوش تھی۔ اینالسٹ کے مطابق یہ ایکارڈ عرب پیس انیشیٹوز کے ڈائریکٹ وائلیشن۔ ماضی کی پیس ڈیلز ایجپٹ، جارڈن، اوسلو سب میں فلسطین کا سنٹر تھا۔ ابراہم ایکارڈ بالکل ٹرانزیکشنل ہے، تم مجھے یہ دو میں تمہیں یہ دوں گا۔ اور پھر 2023 غزہ جینوسائیڈ، بحرین نے ایمبیسڈرز ریکال کیا لیکن کچھ مہینوں بعد ٹریڈ نارمل ہو گیا۔ ایک اور پبلک سٹنٹ، سوشل میڈیا پر فلسطین یوتھ کی آواز اور بھی تیز ہوئی، ہیش ٹیگز جیسے کولڈ پیس اور بیٹرال ٹرینڈ کرتے رہے۔ تو باٹم لائن، ایلیٹس کے لیے یہ ایک سیاسی جیت، لیکن گراس روٹ لیول پر یہ ٹکنگ بام۔ سب سے زیادہ امپیکٹ فلسطینیوں پر ہوا۔ ویسٹ بینک میں 2.8 ملین اور غزہ میں 2.3 ملین لوگوں نے اس ڈیپ کو بیٹرائل سمجھا۔ پروٹیسٹ ہوئے، عرب لیڈرز کے پتلے جلائے گئے، میڈیا نے اسے بلیک ڈے کہہ دیا۔ ابھی اور بھی سنیے، 2021 سے 2022 کے درمیان اسرائیل نے ویسٹ بینک میں 1200 سے زیادہ بزنس استعمال کیے۔ یہودیوں کی آبادکاری اور بھی بڑھتی گئی اور پھر اکتوبر 7، 2023 حماس نے حملہ اس لیے کیا کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا۔ غزہ جینوسائیڈ میں اب تک 64,000 سے زیادہ لوگ شہید کر دیے گئے اور 90% آبادی بے گھر ہوئی۔ سگنیٹریز کنٹریز کو شارٹ ٹرم فائدے ملے۔ دبئی نے ٹریڈ بوم دیکھا اور F-35 جیٹس حاصل کیے۔ بحرین نے ایران کے خلاف انٹیلیجنس اسپائز بنائی۔ مراکو نے دفاعی منصوبے سیکیور کیے۔ اسرائیل نے لیجیٹیمیسی اور آرمز ایکسپورٹ دونوں بڑھائے۔ عرب ممالک کے عوام ابراہم ایکارڈ کے خلاف ہیں۔ 2025 کے غزہ جینوسائیڈ کے بعد 96% عرب ابراہم ایکارڈ کے اگینسٹ ہیں۔ گورنمنٹ اور پبلک کے درمیان ڈینجرس ڈسکنٹیکٹ کھل کر سامنے آیا۔ گلوبلی بھی امپلیکیشن بڑھی۔ UN ریزولوشن کو بائی پاس کر کے نارملائزیشن کیا گیا، یعنی آکوپیشن انڈائریکٹلی نارملائز ہو گئی۔ یہاں بات صرف فلسطین تک محدود نہیں ہے، اس سے دنیا میں ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا ہے۔ کل کو کوئی بھی منہ اٹھا کے کہیں پر بھی قبضہ کر سکتا ہے، یہ سوچ کر کہ کچھ عرصے بعد دنیا ویسے بھی اس کو تسلیم کر لے گی۔ مغرب کے پسینے تب چھوٹیں گے جب رشیا یوکرین میں یہ آرگومنٹ یوز کرے گی، اور وہ کر بھی رہے ہیں۔ فلسطینیوں نے عرب لیگ اور API یعنی عرب پیس انیشیٹوز جیسے مرے ہوئے انسٹیٹیوشنز کو ریوائیو کرنا چاہا، لیکن ابھی تک کوئی بریک تھرو نہیں ہے۔ لیکن ایک بات کلیئر ہے، اگر کوئی فلسطینیوں کو انکلوڈ نہیں کرے گا تو انسٹیبلٹی اور بڑھے گی، اور ڈیجیٹل ایج میں ریزسٹنس زندہ ہے۔ ایکس یعنی ٹویٹر پر فلسطینین یوتھ کمپین چلا رہے ہیں۔ NGOز جیسے UNRWA اور بٹسلم کو گلوبل ایڈوکیسی سپورٹ ملا۔ تو دوستوں، ابراہم ایکارڈ عرب ممالک کے لیے شارٹ ٹرم اکنامک اور سیکورٹی گارنٹیز جو کہ اب وہ بھی نہیں رہی تو لے آئے، لیکن فلسطین کے مسئلے کے بغیر یہ ایک ٹکنگ بام سے کم نہیں ہے۔
5 ملین سے زیادہ فلسطینیوں کے لیے آئسولیشن اور ڈسپیئر بڑھ گیا۔ 2023 سے 2025 غزہ جینوسائیڈ کے باوجود ریکارڈ ٹکے رہے، ایکسپینشن کی بات بھی ہوئی، لیکن عوام کی اپوزیشن اور نارمز ایروجن نے ان کی حساسیت ایکسپوز کر دی۔ لیسن سمپل ہے، روٹ انجسٹس اگنور کرو گے تو وائلنس کی نئی سائیکلز پیدا ہوں گی۔ اصل امن صرف ایلیٹ ہینڈ شیک سے نہیں بنتا، بلکہ شیئرڈ پراسپیرٹی اور جسٹس سے بنتا ہے، اور یہ دنیا کو سمجھنا ہوگا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ابراہم ایکارڈ کے بارے میں؟ کمنٹ میں ہمیں بتائیں۔